बार्सिलोना बहीराए रूम के किनारे वाक़ स्पेन का खूबसूरत शहर और यूरोप का सियाहती मरकज़। दुनिया में ये शहर अपने फ़न और फ़न तामीर के लिए जाना जाता है और बड़े बड़े तख्लीकार जिनमें सग्रादा फैमिलिया के खालिक गाउदी के अलावा पाब्लो पिकासो, जुआन मारियो और सल्वाडोर डाली भी इसी शहर से मंसूब हैं। ये शहर यूं तो अपने अंदर बेशुमार तारीख समेटे हुए है, लेकिन आज की इस वीडियो का मकसद बार्सिलोना की तारीख पर रोशनी डालना नहीं है, बल्कि उस तारीख में छुपे इस्लामी सकाफत के आसार ढूंढना है। अगरचे स्पेन के दूसरे सूबों में आपको इस्लामी फ़न तामीर की इमारतें अक्सर देखने को मिलेंगी, लेकिन बार्सिलोना में ऐसा नहीं है, और अगर कुछ है भी तो उसका जिक्र कहीं नहीं मिलेगा। अलबत्ता कुछ अरसा कबल एक तहरीर में बार्सिलोना के कदीम चर्च में इस्लामी फ़न तामीर के निशानात का जिक्र किया गया है, और इस कदीम चर्च को सेंट पॉल द कैंप कहते हैं। ये कदीम चर्च बार्सिलोना की मरकज़ी सियाहती शाहरा ला राम्बला से एक छोटी सी वॉक पर है। चर्च की तरफ बढ़ते हुए सियाहों का रश कम होने लगता है। उसकी बड़ी वजह यह भी है कि यूरोप की मजहबी इमारतों में लोग ज़्यादा दिलचस्पी नहीं रखते, लेकिन अगर इस इमारत को एक मजहबी इमारत की बजाय एक तारीखी निगाह से देखा जाए तो ये एक इंतहाई शानदार इमारत है जो सदियों से अपने हुस्न को समेटे हुए है। आज से तकरीबन 1000 साल कबल जब ये चर्च तामीर किया गया था तो उस वक्त ये शहर की दीवारों से बाहर सरसब्ज खेतों में गिरा हुआ था। जैसा कि इसके नाम से पता चलता है, कैंप यानी दही इलाका। लेकिन आज ये शहर के सबसे कदीम और बोसीदा इलाके में गिरा हुआ है। ये चर्च ग़ालिबन 9वीं सदी के आखिर में तामीर किया गया था। बाज़ पुरानी दस्तावेज़ात से पता चलता है कि इस चर्च की इमारत 897 और 911 ईस्वी के दरमियान तामीर की गई थी। स्पेन की सरकारी दस्तावेज़ात में लिखा गया है कि मुसलमानों ने इस चर्च को 985 ईस्वी में तबाह कर दिया था और इसके तकरीबन 100 साल बाद इसको दोबारा तामीर किया गया था। लेकिन दूसरी तरफ आसार कदीमा के कुछ माहिरीन का कहना है कि पहले यहाँ मस्जिद तामीर की गई थी जिसे बेनेडिक्टाइन्स ने चर्च में तब्दील कर दिया था। ये फैसला करना तो शायद मुश्किल होगा कि हकीकत क्या है। अलबत्ता इस चर्च की फ़न तामीर का मुआवजना स्पेन में पाई जाने वाली दूसरी इस्लामी इमारत से ज़रूर किया जा सकता है, जिससे ये समझने में आसानी होगी कि आया इस इमारत की तामीर में इस्लामी फ़न तामीर के बुनियादी जुज़ियात का इस्तेमाल किया गया है या नहीं। उसके लिए ज़रूरी है कि स्पेन में फ़न तामीर के उन बुनियादी जुज़ियात का जायज़ा लिया जाए जो इस्लामी इमारतों को नुमायाँ करते हैं।
یوں تو مسلمانوں نے اسپین میں عمارات کی تعمیر کے دوران کمپلیکس جیومیٹری کا بہت استعمال کیا ہے، لیکن جو بنیادی جزو تمام اسلامی عمارتوں میں دیکھنے کو ملتا ہے وہ یہ خاص قسم کی محرابیں ہیں جنہیں ہارس شو آرچز یا مورش آرچز بھی کہا جاتا ہے۔ یہ محرابیں رومن محرابوں کے مقابلے میں زیادہ کشادہ اور روشن ہوتی ہیں، اور یہ محرابیں آپ کو تقریباً اسپین کی تمام اسلامی عمارات میں دیکھنے کو ملیں گی، خاص طور سے وہ عمارتیں جہاں کورٹ یارڈ یا صحن بنائے گئے ہوں۔ دوسری قسم کی محرابیں جن کا استعمال اسلامی عمارتوں میں کیا گیا ہے انہیں ملٹی فلائل محرابیں بھی کہتے ہیں، اور ان کا استعمال کثرت سے مسجد قرطبہ میں کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اسپین میں اسلامی عمارتوں کا خاصہ وہ خاص قسم کے صحن ہیں جو کسی بھی عمارت کے درمیان میں بنائے جاتے تھے، اور یہ صحن آپ کو تمام اسلامی عمارتوں میں ملیں گے، اور اس کی بہترین مثال غرناطہ کا الحمرا پیلس ہے۔ اب اگر چرچ کی بیرونی عمارت کا جائزہ لیا جائے تو یہاں ملٹی فلائل محرابیں کافی نمایاں دکھائی دیتی ہیں۔ اگر چرچ کے اندر داخل ہوں تو یہاں مرکزی ہال سے 2 چھوٹے ہال متصل ہیں، اور اگر مرکزی ہال کا جائزہ لیا جائے تو یہاں بھی فلائل محرابیں کثرت سے نظر آتی ہیں۔ مرکزی ہال سے متصل چھوٹے ہال کا دروازہ اس صحن یا کورٹ یارڈ کی طرف کھلتا ہے جو اسپین میں اسلامی عمارتوں کا خاصہ رہا ہے۔ اب اگر اس چھوٹے سے کورٹ یارڈ کی محرابوں کا جائزہ لیا جائے تو ان کی طرز تعمیر ہارس شو آرچز پر مبنی ہے، جو کہ خالصتاً مسلمانوں کی ایجاد ہیں۔ انہی محرابوں کے بیچوں بیچ اگر مینار کی طرف نظر دوڑائی جائے تو ملٹی فلائل محرابوں کا وہ سلسلہ دیکھنے کو ملتا ہے جو مسجد قرطبہ کے اندرونی خال میں دیکھنے کو ملے گا۔ یہ وہ ثبوت ہے جسے شاید کسی بھی تاریخ دان کے لیے جھٹلانا مشکل ہوگا کہ اس عمارت کی تعمیر اسلامی طرز تعمیر پر نہیں کی گئی۔ یہ عمارت پہلے مسجد تھی یا چرچ، میں نہیں جانتا۔ دراصل ایک غیر مورخ ہونے کے ناطے میرے لیے اس سے کوئی فرق بھی نہیں پڑتا، میں یہ بحث مورخین کے لیے چھوڑ دیتا ہوں۔ میرے لیے جو چیز اہمیت رکھتی ہے وہ یہ ہے کہ 12ویں صدی میں تعمیر ہونے والے اس چھوٹے سے چرچ میں اسلامی فن تعمیر کے واضح ثبوت موجود ہیں۔ یہ سادہ سی حقیقت میرے لیے اس بات کا ثبوت ہے کہ اس دور میں نہ صرف مسلمانوں اور عیسائیوں کے درمیان مکالمہ ہوا ہوگا، بلکہ یہ مکالمہ اتنا مؤثر تھا کہ چرچ کی عمارت میں مضبوط اسلامی ڈیزائن کے موضوعات شامل تھے۔ آخر میں ان تمام خانہ بدوشوں سے کہنا چاہوں گا کہ ایک خانہ بدوش کو اس سے فرق نہیں پڑنا چاہیے کہ کوئی عمارت کسی خاص قبیلے، گروہ یا مذہب سے تعلق رکھتی ہے، بلکہ وہ تو پیدا ہی اس لیے ہوتا ہے کہ دنیا کی تمام خوبصورتیوں اور بدصورتیوں کو اپنے اندر سمیٹ لے۔ آپ مسلمان ہیں یا عیسائی،
سکھ ہیں یا ہندو، اگر آپ بارسلونا میں رہتے ہیں یا آپ اسپین کی سیاحت پر آئے ہیں تو ضرور اس چرچ کے لیے وقت نکالیں۔ یقین جانیں اس عمارت کی خوبصورتی آپ کو مایوس نہیں کرے گی۔